بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوم کلمہ شہادت. شہادت معنی گواہی دینا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبده ورسوله. جن دوستوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن پہ کلک کر کے آل کر دیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکیں.